बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, हाउ आर यू ऑल? आई होप यू विल बी फाइन। डियर स्टूडेंट्स, आज मैं आपके सामने मजीद अमजद की नज़म मंटू का फ़नी और फ़िक्री तज्ज़िया पेश कर रही हूँ। मजीद अमजद ने नज़म लिखी थी मंटू की ज़ात पर। मजीद अमजद जो कि 1914 में पैदा हुए और 1974 में वफ़ात पाई, उर्दू के एक अहम और मुनफरिद नज़म गो शायर थे जिनका असल नाम अब्दुल मजीद था। उनकी पैदाइश झंग में हुई। उनकी शायरी में फ़िक्री गहराई, अलामती इज़हार, तहज़ीबी शऊर और इंसान दोस्ती नुमायाँ है। मजीद अमजद की नज़म मंटू का फ़िक्री जायज़ा पहले, उसके बाद फ़नी जायज़ा। मंटो ने मजीद अमजद के नाम एक ख़त में लिखा था कि आज आपको एक तकलीफ़ दे रहा हूँ। फ़ौरन कलम उठाइए और नज़्म या नस्र में से मेरे मुतालिक जो तासरात आपके दिमाग में आए कागज़ पर मुंतकिल कर दीजिए। ये फ़ौरी तौर पर होना चाहिए। ये ख़त में मंटो ने लिखा था। लिहाजा मंटो की इस फरमाइश पर मजीद अमजद ने नज़म मंटू तहरीर की। अब इसके पॉइंट्स बनाए हैं मैंने छोटे छोटे। सच की जुर्रतमंदाना तर्जमानी। मंटो का मरकज़ी फ़िक्री महवर मंटो की बेबाकी इस नज़म का मरकज़ी फ़िक्री महवर मंटो की बेबाक सच्चाई है। मंटो वो फ़नकार है जिसने समाज की बदसूरती यानी कि समाज की बुराई को छुपाने के बजाय अपनी तहरीरों के ज़रिए उसे अयां किया। जैसे नज़म मंटो का एक मिसरा है जिसमें मजीद अमजद लिखते हैं, दुनिया तेरा हुस्न यही बदसूरती है। ये मिसरा मंटो के नज़रिया फ़न का निचोड़ है कि अदब का काम हकीकत को बेनकाब करना है, ख़्वाह वो कड़वी ही क्यों ना हो। मुआशरती मुनाफ़कत पर तनकीद। मजीद अमजद ने इस नज़म में इस समाज को हदफ बनाया है जो ख़ुद बदसूरती और बेहयाई फैलाता है, मगर जो उसको बयान कर दे उसे गुस्ताख समझा जाता है। शेरी मिसालें मैंने नज़म मंटू की दी हुई हैं और आपने भी अपने पेपर में शेरी मिसालें लाजमी देनी है, इससे अच्छे मार्क्स मिलते हैं। उजली उजली सड़कों पर एक गर्द भरी हैरानी में। उजली उजली सड़कें ज़ाहिरी तहज़ीब की अलामत हैं, जबकि गर्द भरी हैरानी अंदरूनी इंतशार को ज़ाहिर कर रही है। मंटू बतौर अलामत। इस नज़म में मंटू महज़ एक फ़र्द नहीं बल्कि सच, शऊर और सवाल की अलामत बन जाता है। शायर सवाल उठाता है, कौन है ये गुस्ताख? मंटू के बारे में कहा जा रहा है। ये सवाल दरअसल इस माशरे से है जो सच के वजूद को तस्लीम नहीं करता। फ़नकार की नाकदरी यानी कि शायर की। इस नज़म में मंटू पर लगने वाली समाजी, इखलाकी और कानूनी पाबंदियों को बयान किया गया है। ये उसकी अज़ियत और नाकदरी को ज़ाहिर करती हैं जो हर सच्चे फ़नकार का मुक़द्दर बन जाती है। फिर से शेरी मिसाल आपके सामने है। शोरे सलासल बनकर गूंजने लगता है, अंगारों भरी आँखों में ये तुंद सवाल, कौन है ये जिसने अपनी बहकी बहकी सांसों का जाल बामे समा पर फेंका है। बगावत और इनफरादियत। इस नज़म में मंटू को एक बागी के रूप में दिखाया गया है जो मुआशरे के दोहरे मियारों के ख़िलाफ़ खड़ा रहता है और इस वजह से उसे ज़िल्लत और रुसवाई का भी सामना करना पड़ता है। शेर देखें, कौन है जो बल खाते ज़मीरों के परपेच धुंधलकों में, रूहों के अफरियत कदों के ज़हरअंदोज़ महलकों में, ले आया है यूं बिन पूछे अपना आप। फ़नी जायज़ा यहाँ मैं लिख रही थी, फिर मैंने भूल के फ़िक्री जायज़ा लिख दिया था, तो मैंने मुकम्मल लिख दिया साथ, ताकि कटिंग की वजह से हमारी असाइनमेंट ख़राब ना हो। ये वैसे असाइनमेंट तो नहीं है, मैंने आप लोगों की आसानी के लिए सवाल का तज्ज़िया, नज़म का तज्ज़िया पेश कर दिया है।
پہلے ہم نے فکری جائزہ پیش کیا، اب ہم فنی جائزہ پیش کر رہے ہیں، یعنی کہ ہماری جو نظم ہے جس کا ہم جائزہ پیش کر رہے ہیں، منٹو نظم مجید امجد کی تحریر کردہ، اس میں کس طرح سے لکھا گیا ہے، کون کون سے فنی پہلوؤں کو ہم مجید امجد نے بیان کیا ہے، ہم انہیں یہاں ان کی نقاب کشی کرتے ہیں۔ آزاد نظم ہے، یہ نظم ایک آزاد نظم ہے جس میں ردیف قافیہ کی کوئی پابندی نہیں، مگر داخلی آہنگ اور صوتی تاثر بھرپور ہے۔ انداز بیاں سادہ ہے، اس نظم کا اسلوب یعنی طریقہ کار عام فہم ہے، پڑھتے ہی بآسانی سمجھ میں آ جاتی ہے، اس کا مفہوم سمجھنا کسی قرینے کا محتاج نہیں۔ جیسے میں نے اس کو دیکھا ہے اجلی اجلی سڑکوں پر ایک گرد بھری حیرانی میں۔ کس کو دیکھا ہے؟ منٹو کو مجید امجد نے۔ علامتی اور تجریدی اظہار، اس نظم میں بہت سی علامتوں کے ذریعے حسن پیدا کرنے کی کوشش کی گئی ہے۔ نہ صرف یہ علامتیں نظم کو دل فریب بناتی ہیں بلکہ بہت جامع انداز میں گہری باتیں بھی کی گئی ہیں۔ مثال کے طور پہ اجلی سڑکیں اس نظم میں مصنوعی تہذیب کی علامت ہیں، خالی بوتل اخلاقی خلا اور تلخی کی علامت ہے، افریت قد انسانی باطن کی تاریکیوں کی علامت ہے، اینک کے برفیلے شیشے معروضی اور بے رحم حقیقت کی علامت ہے۔ اس کے علاوہ منٹو کی اینک کے بارے میں بھی کہا جاتا ہے کیونکہ گول گول گلاسز والی منٹو اینک پہنتے تھے، تو اینک کے برفیلے شیشے منٹو کی اینک کی بھی نشاندہی ہے، یعنی کہ منٹو کی شکل کے بارے میں یا ان کی حیرانی کے بارے میں ان کی اینک کے ساتھ بتایا گیا ہے۔ اس کے علاوہ یہ بطور علامت بھی پیش کی گئی ہے۔ محاکات نگاری یعنی کہ تصویر کشی، مجید امجد نے اس نظم میں اس قدر خوبصورت انداز میں محاکات نگاری کی ہے کہ نظم کو پڑھتے ہی ایسا محسوس ہوتا ہے جیسے سارا منظر ہم خود اپنی آنکھوں سے دیکھ رہے ہوں۔ مثال کے طور پہ پھیلتی پھیلتی بھیڑ کے اوندھے اوندھے کٹوروں کی طغیانی میں جب وہ خالی بوتل پھینک کر کہتا ہے دنیا تیرا حسن یہی بدصورتی ہے۔ صوتی آہنگ یعنی کہ لفظوں کا آہنگ، اس نظم میں الفاظ کا خاص چناؤ اور ترتیب ملتی ہے، ایسا لگتا ہے ہر لفظ اپنی اپنی خاص جگہ پر موجود ہے، مزید تبدیلی کی گنجائش نہیں۔ الفاظ ایسے استعمال ہوئے ہیں کہ نظم میں شدت اور عمدہ صوتی اثرات پیدا کرتے ہیں، جیسے کون ہے یہ گستاخ طاق تڑاق۔ ڈرامائی انداز، نظم میں ڈراموں کے جیسی منظر کشی ملتی ہے جو نظم میں خوبصورتی اور جذبات کو پروان چڑھاتی ہے، جیسے جب وہ خالی بوتل پھینک کر کہتا ہے دنیا تیرا حسن یہی بدصورتی ہے۔ تلخ حقیقت نگاری، مجید امجد نے منٹو کے قلم سے نکلنے والی تلخ حقیقتوں کو بیان کیا ہے، وہ حقیقت جس سے عام لوگ آنکھیں چرانا چاہتے ہیں، جس سے انسانی جذبات، تعلقات اور معاشرے کی منافقت جس میں شامل ہے۔ نظم میں منٹو کی خودی اور اس کے اندر کی تڑپ اس کے لیے ایک شور سلاسل یعنی پابندیوں کا شور بن کر گونجنے والی دنیا کا احساس ہے جہاں وہ تنہا ہے۔ تاریخی پس منظر، یہ نظم منٹو کی زندگی کے آخری دنوں سے بھی جڑی ہوئی ہے، جہاں کہا جاتا ہے کہ منٹو نے خود کو مجید امجد سے اپنے بارے میں خود لکھنے کو کہا تھا، اور اس نظم میں وہ تاثرات ڈھونڈے جا سکتے ہیں جو منٹو نے خود محسوس کیے ہوں۔ مجید امجد کی نظم منٹو سعادت حسن منٹو کے فن، شخصیت اور ان کے مقام کو خراج تحسین پیش کرتی ہے، جس میں منٹو کی تلخ حقیقت نگاری کو بیان کیا گیا ہے۔ ڈیئر اسٹوڈنٹس، آئی ہوپ آپ لوگوں کو چھوٹی سی اس ویڈیو میں بآسانی نظم منٹو کا تجزیہ مل گیا ہوگا اور سمجھنے میں بھی آپ کو آسانی ہوگی۔ اگر آپ کو میری اس ویڈیو سے تھوڑا سا بھی فائدہ ہو تو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔